बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जमात नहुम का उर्दू मज़मून का आखिरी दिन पढ़ने जा रहे हैं। आज 45वां दिन है और 45वें दिन में हमें तीसरी जांच मुकम्मल करनी है। स्क्रीन पर सामने आपके पर्चा है जिसमें 5 इमले के अल्फाज आपकी स्कूल के या मज़मून के टीचर आपसे कहेंगे, आपको उस वहाँ पर वो 5 अल्फाज लिखना है इमले के तौर पर। उसके बाद सवाल नंबर 2 है जो दर्ज झैल इक़्तिबास का बग़ौर मुताला कीजिए और दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए, 5 नंबर का है। पहली बात, तालीम का असल मकसद इंसान की किरदार साजी और शख्सियत साजी है। बदकिस्मती से उसे रोज़गार हासिल करने का ज़रिया समझ लिया गया था। पुराने ज़माने में लड़कियों को ये सोचकर तालीम से महरूम रखा जाता था कि उन्हें तो चार दीवारी में रहकर सिर्फ घर संभालना है। हालांकि एक तालीम याफ्ता औरत अपने घर को सलीक़े से संभाल सकती है। मौजूदा ज़माने में तालीम निस्वा को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। झैल के ड्रामे में इसी ख़याल पर ज़ोर दिया गया है। सरगर्मी नंबर 1, दर्ज करदा इक़्तिबास की रोशनी में खाली जगह पुर कीजिए। नंबर 1, पुराने ज़माने में डैश को तालीम से महरूम रखा जाता था। तो खाली जगह में हम लिखेंगे लड़कियों को। तो ये इस तरीके से हो जाएगा, पुराने ज़माने में लड़कियों को तालीम से महरूम रखा जाता था। नंबर 2, बदकिस्मती से डैश को रोज़गार हासिल करने का ज़रिया समझ लिया गया। तो यहाँ खाली जगह में हम तालीम लिखेंगे। बदकिस्मती से तालीम को रोज़गार हासिल करने का ज़रिया समझ लिया गया। नंबर 3 है, तालीम का असल मकसद डैश और डैश है। तो यहाँ पर पहली खाली जगह में लिखा जाएगा किरदार साजी और शख्सियत साजी। तो ये तीसरा जुमला इस तरीके से हो जाएगा, तालीम का असल मकसद किरदार साजी और शख्सियत साजी है। नंबर 4, मौजूदा ज़माने में डैश को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। तो डैश में लिखेंगे तालीम निस्वा को। तो मौजूदा ज़माने में तालीम निस्वा को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। नंबर 5 है, एक तालीम याफ्ता औरत अपने डैश को सलीक़े से संभाल सकती है। तो खाली जगह में आएगा घर। एक तालीम याफ्ता औरत अपने घर को सलीक़े से संभाल सकती है। सवाल नंबर 3 है, नज़्म हकीकी ज़िंदगी के हवाले से झैल की सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। 5 नंबरात के लिए है ये नज़्म। देखिए, अबस बग़ैर तलातुम के ज़िंदगानी है, सुकून पज़ीर जवानी कोई जवानी है अपनी राह ज़रा मुख्तलिफ ज़माने से, मुदाम चलना ही बेहतर है ठहर जाने से। वो मर चुके जो अज़ीज़ अपनी ज़िंदगी समझे, वही है ज़िंदा जो मरने को दिल लगी समझे। नहीं अगर कोई सौदा तो सर भी क्या सर है, जो दिल है जोश से खाली वो खाक पत्थर है। निसार होते हैं हम उसकी बेनियाज़ी पर, झुके ना सैल हवादिस में भी कभी जो सर। जो मशरिक़ी का तहम्मुल है या क़नाअत है, ख़ता माफ़ हो ये मौत की अलामत है। हमेशा आग भड़कती रहे जो सीने में, तो अमन लुत्फ़ भी आता रहेगा जीने में। सवाल नंबर 3 का पहला है, हम सौत अल्फाज की 4 जोड़ियाँ तलाश करके लिखिए। 1, ज़िंदगानी जवानी, ज़माने जाने, ज़िंदगी दिल लगी, सर पत्थर, क़नाअत अलामत, सीने जीने। अब यहाँ पर सवाल देखिए, दर्ज झैल शेर की इस्तेहसानी वजाहत कीजिए। वो मर चुके जो अज़ीज़ अपनी ज़िंदगी समझे, वही है ज़िंदा जो मरने को दिल लगी समझे। शायर कहता है कि ज़िंदगी हरकत व अमल का नाम है। वो ज़िंदगी जिसमें हलचल और तलातुम ना हो बेकार है। जवानी की सिफत ये है
کہ وہ انسان کو کبھی سکون سے بیٹھنے نہیں دیتی، ہمیشہ متحرک اور مصروف رکھتی ہے۔ جنہیں اپنی جان پیاری ہوتی ہے وہ لوگ بہت ڈر ڈر کر جیتے ہیں، اپنے آپ کو سنبھال سنبھال کر رکھتے ہیں، مشکل اور محنت طلب کام کرنے سے ہچکچاتے ہیں۔ دراصل زندگی کا لطف تو وہ لوگ اٹھاتے ہیں جو اپنی جان ہتھیلی پر لے کر مشکل سے مشکل کام کر جاتے ہیں، باہمت زندگی گزارتے ہیں اور ہنستے کھیلتے موت کو گلے لگاتے ہیں، گویا موت کو دل لگی سمجھتے ہیں۔ اس شعر میں لفظوں کا انتخاب اور اس کا رچاؤ بڑی عمدگی سے کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے قواعد، جو کہ 10 نمبرات کا ہے۔ الف ہے، درجہ ذیل الفاظ کے معنی لکھیے۔ نمبر 1 عزیز، اس کے معنی ہوتے ہیں پیارا، محبوب، عمدہ، شفیق۔ نمبر 2 ہے مدام، سدا، نت، ہمیشہ، جاویداں، دوامی، متواتر۔ بے ہے غیر متعلقہ لفظ کے اطراف دائرہ بنائیے، مفلس، گدھا، امیر، غریب۔ تو امیر یہ جو ہے تو غیر متعلقہ لفظ ہے۔ جیم ہے، ذیل کے فقرے کے لیے ایک لفظ لکھیے، ترجمہ کرنے والا مترجم اور سوال کرنے والا سائل۔ دال ہے، واحد جمع لکھیے۔ نمبر 1 حق، یہ واحد ہے، اس کا جمع حقوق۔ دوسرا ہے جس میں امداد، امداد کا واحد ہے مدد۔ ہا دیا گیا ہے، درجہ ذیل الفاظ کی ضد لکھیے، خوشی، خوشی کی ضد ہے غم، زندگی، زندگی کی ضد ہے موت۔ واو، درجہ ذیل الفاظ کے ہم معنی الفاظ لکھیے، چاند، چاند کا ہم معنی ہے ماں، مہ، قمر، مہتاب یا پھر ماہتاب۔ نمبر 2 دشت، صحرا، بیاباں، ویرانہ، جنگل، بن۔ زے ہے، اعراب لگا کر با معنی لفظ بنائیے۔ دال لام، ہم عام طور پر دال لام کو دل پڑھتے ہیں، اب یہاں پر اعراب لگا کر ہم اس طریقے سے پڑھیں گے، دال لام زیر دل، دل کے معنی قلب، جی، من۔ اب زبر لگا کر دال کے اوپر زبر جب دیں گے، دال لام زبر دل، دل یعنی فوج، لشکر، گروہ۔ اب دوسرا لفظ ہے نثار، نثار کے نیچے نون کے نیچے زیر ہے، نون زیر سے الف رے، نثار۔ اس کے معنی ہے صدقے، قربان، واری۔ اور اب اس نون کے اوپر زبر ہے اور سا کے اوپر تجدید دے کر اسے پڑھیں گے، نثار یعنی نثر لکھنے والا۔ درج کردہ جملے میں مبتدا اور خبر کی نشاندہی کیجیے۔ اچھی کتاب بار بار پڑھی جاتی ہے، مبتدا اس میں دیکھیے اچھی کتاب اور خبر بار بار پڑھی جاتی ہے۔ تو یہ ہیں درجہ ذیل سابقے اور لاحقے سے ایک ایک لفظ بنائیے۔ با ادب، با نصیب، با وقار، با ذوق، با شعور، با عمل، با تمیز، با وقار، با کمال۔ دان، پاندان، گلدان، عطردان، روشن دان، توشے دان، خاندان، قلم دان، اگال دان۔ کہاوت مکمل کیجیے۔ ایک انار ڈیش بیمار، ایک انار 100 بیمار۔ سوال نمبر 5 اطلاقی تحریری سرگرمی 5 نمبر کے لیے ہے، ذیل میں دی گئی نامکمل کہانی مکمل کیجیے۔ سخت گرمی ڈیش، بارش کا انتظار ڈیش، قحط ڈیش، لوگ فکر مند ڈیش، دعا کا ارادہ ڈیش، گاؤں کے باہر لوگ دعا کے لیے جمع ڈیش، معصوم بچی چھتری کے ساتھ ڈیش، بچی کا بھروسہ۔ اب دیکھیے یہاں پر کہانی ہے اللہ پر یقین۔ کسی گاؤں کی بات ہے، بارش کا موسم شروع ہوئے 15 دن ہو چکے تھے، لیکن گاؤں میں بارش کا نام و نشان تک نہ تھا۔ گرمی کی شدت بڑھتی جا رہی تھی، تالاب سوکھ گئے تھے، کنوؤں میں پانی کی سطح نیچی ہو گئی تھی۔ کسان بیچارے الگ فکر مند تھے، اگر یہی حالات رہے تو کہیں قحط سالی کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے۔ ہر کسی کو یہی فکر دامن گیر تھی۔ بعض جگہوں پر تو پانی اور چارے کی قلت سے جانور بھی مرنے لگے تھے، لوگوں کو پینے کا پانی بھی میسر نہ تھا۔
آخر پریشان ہو کر لوگوں نے یہ طے کیا کہ بستی سے باہر ایک بڑے میدان میں جمع ہو کر سب اللہ تعالیٰ کے حضور گر گرا کر دعائیں مانگیں گے۔ گاؤں کے سبھی بوڑھے بڑے نوجوان بچے گروہ کی شکل میں میدان میں جمع ہونے لگے۔ ایک گروہ میں 5-6 سال کی ایک معصوم بچی بھی تھی جو ایک ہاتھ میں چھاتا لیے دوسرے ہاتھ سے دادا کی انگلی تھامے بے نیازی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ جب اسے کسی بڑے بزرگ نے پوچھا، ارے بیٹی، ابھی تو پانی بھی نہیں برسا اور تم چھتری ساتھ لے آئی؟ معصوم بچی نے اپنی توتلی زبان میں کہا، دادا جان، ہم سب اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے جا رہے ہیں۔ وہ ہماری دعا ضرور سنے گا اور خوب پانی برسائے گا، تب میں بھیگ جاؤں گی۔ بھیگنے سے بچنے کے لیے میں نے اپنی چھتری لے لی ہے۔ بزرگ اور تمام لوگ ایک ننھی بچی کا اللہ تعالیٰ پر ایسا بھروسہ دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ میدان میں پہنچ کر سب لوگوں نے رو رو کر گر گرا کر بارش کی دعا مانگی۔ ابھی دعا ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ موسم اچانک بدل گیا۔ آسمان کالے بادلوں سے گھر گیا، بجلی کی چمک اور گرج کے ساتھ زوردار بارش شروع ہو گئی۔ لوگ سجدے میں گر کر خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔ خدا کا شکر ادا کر کے وہ بستی کی جانب لوٹنے لگے۔ سب پانی میں شرابور تھے، بس وہ معصوم بچی اپنے سر پر چھاتا لیے اچھلتی کودتی دادا کے ساتھ لوٹ رہی تھی۔ وہ بے حد خوش تھی۔ سب حیران تھے کہ معصوم بچی کو رب کریم پر کتنا بھروسہ تھا۔